DGI से कान खोल के सुन लो मेरे। मैं आज जनरल बाजवा आपसे पूछता हूं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमरान खान का लॉन्ग मार्च जिस धूम से निकला है, जिस तरीके से लोग इसमें शामिल हुए हैं, इससे हुकूमत की हवाइयाँ उड़ गई हैं। हुकूमत परेशान हो गई है, हुकूमत ने हथियार डाल दिए हैं। हुकूमत की तरफ से ऐलान किया गया है, शहबाज शरीफ ने यह कहा है कि हम मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। एक कमेटी बना दी गई है, 9 रुकनी कमेटी है जो तहरीक-ए-इंसाफ से मुज़ाकरात करेगी और लॉन्ग मार्च के हवाले से लाहे अमल तय करेगी। एक तो लाहे अमल इमरान खान की तरफ से तय किया गया है, वो लॉन्ग मार्च लेके लाहौर से निकल चुके हैं। दूसरा लाहा अमल हुकूमत की तरफ से तय किया जा रहा है कि इस लॉन्ग मार्च से किस तरीके से निपटना है, और फिर कमेटी भी बना दी गई है। इमरान खान के लॉन्ग मार्च की शिद्दत को देखते हुए जो कुछ उसके नताइज सामने आ सकते हैं, उसको मद्देनज़र रखते हुए हुकूमत की तरफ से कमेटी तश्कील दी गई है। लेकिन नाजरीन, ये याद रहे, ये कौन लोग हैं कमेटी बनाने वाले? ये शहबाज शरीफ है कमेटी बनाने वाले। और कमेटी में किन लोगों को शामिल किया गया है? राना सनाउल्लाह कमेटी की सरबराही करेंगे। इसमें अयाज सादक लिए गए हैं, ख्वाजा साद रफ़ीक लिए गए हैं, इफ्तिखार ANP के लिए गए हैं, खालिद मकबूल सिद्दीकी MQM से लिए गए हैं, और इसमें मरियम औरंगज़ेब साहिबा भी शामिल हैं। इससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि कमेटी के पस मंज़र में नीयत क्या है। नीयत सिर्फ यही है, ये तासर देना है कि हम मुज़ाकरात करना चाहते हैं। लेकिन ये कमेटी असल में काम करेगी कि इस लॉन्ग मार्च को किस तरीके से रोकना है, किस तरीके से इन लोगों के ख़िलाफ़ कार्रवाई करनी है। असल में इस कमेटी का ये काम होगा। लेकिन ये जाली और झूठा तासर देने की कोशिश की गई है कि हम मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। बाकी इमरान खान का लॉन्ग मार्च जिस तरीके से लाहौर से निकला है, नाज़रीन कल सुबह की बात है, जब लॉन्ग मार्च लाहौर से निकलना था, मैंने सुबह 9:45 बजे लिबर्टी का ग्राउंड किया था अपनी गाड़ी में कैमरा लगा कर। तो वहाँ पे 9:45 बजे एक भी शख्स मौजूद नहीं था। गाड़ियाँ वहाँ पे खड़ी हुई थी, लेकिन लॉन्ग मार्च में हिस्सा लेने वाला एक भी शख्स वहाँ पे मौजूद नहीं था। उसके बाद क्या हुआ? 11 बजे वहाँ पे जिस तरह लोग आए हैं, वो ज़मीन से निकले हैं या आसमान से उतरे हैं, कितनी तादाद में लोग आए, ये सारा कुछ आपके सामने है। लिबर्टी चौक से बेशुमार लोग चले, कुछ गाड़ियों पर थे, पैदल बेशुमार लोग थे। इसका पहला पड़ाव लाहौर में ही था, आज दूसरा पड़ाव इसका कामोकी में जाके होना है। लॉन्ग मार्च को रोकने के लिए, लॉन्ग मार्च को नाकाम बनाने के लिए क्या क्या हरबे इख्तियार किए गए, क्या क्या हथकंडे इस्तेमाल किए गए, वो आपके सामने है। सबसे पहले तो फैसल वावडा को सामने लाया गया, उसकी प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाई गई। उन्होंने जो कुछ इल्ज़ामात इमरान खान पर लगाए, तहरीक इंसाफ पर लगाए, ऐसा शख्स ही कर सकता है जिसको बदतरीन तरीके से ब्लैकमेल किया गया हो। कल तक ये इमरान खान का परस्तार था, आज इमरान खान के खिलाफ जुबान दराजी कर रहा था। इसको कौन कौन सी वीडियो दिखाई गई होंगी, क्या क्या तस्वीर दिखाई गई होंगी, क्या कुछ कहा गया होगा कि उसके बाद से लेकर अब तक फैसल वावडा को जो धुनी दी गई थी उससे धुआं उठ रहा है। और उसके बाद फिर फैसल वावडा की प्रेस कॉन्फ्रेंस पिट गई, उसके बयानात पिट गए, किसी ने उसके ऊपर तवज्जो नहीं की। तो फिर एक बहुत बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस करवा दी गई। DGI DGI SPR प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो कुछ कह रहे थे, इमरान खान की किस तरीके से किरदार कुशी की गई, ये समझा जा रहा था कि इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद इमरान खान दुबक जाएंगे, खामोशी से बैठ जाएंगे। लेकिन इमरान खान पूरी जुर्रत के साथ बाहर निकले, लॉन्ग मार्च का आगाज़ किया, और लॉन्ग मार्च के दौरान पहली तकरीर में उन्होंने जो कुछ कहा वो किसी भी मरले पर बैक फुट पे नज़र नहीं आए। उन्होंने अपनी तकरीर में जो कुछ कहा, जिस तरीके से समझा जा रहा था कि DGI की बहुत बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस हो गई है, इमरान खान पर इसके बहुत ज़्यादा असरात होंगे। लेकिन इमरान खान ने अपनी तकरीर में जो कुछ कहा, आप भी सुन लीजिए। क्या किसी और लीडर में ऐसी जुर्रत है? DGI आपने जो कल प्रेस कॉन्फ्रेंस की, कहा तो आपने कि जी मैं गैर सियासी हूं, ये कहा कि जी मैं तो, कहा कि जी हम सियासत नहीं करते। DGI
والی پریس کانفرنس کو میں نے شیخ رشید کو بھی نہیں کرتے سنا. اور میں آپ نے غیر جانبدار نہیں رہے سیاست. اس پریس کانفرنس میں آپ نے کی تو کم از کم وہ جو چوروں کے ٹولے بیٹھے ہوئے ان کے اوپر کیوں نہیں بات کی؟ سارا نشانہ عمران خان کے اوپر. ڈی جی آئی ایس آئی کان کھول کے سن لو میرے. میں جو چیزیں جانتا ہوں میں اپنے ملک کی خاطر اپنے اداروں کی خاطر میں چپ ہوں. میں بولتا نہیں ہوں کیونکہ میں اپنے ملک کو نقصان نہیں پہنچانا چاہتا. میں نواز شریف کی طرف بھگوڑا نہیں ہوں جو یہاں تو چپ کر کے دم دبا کے بیٹھا رہے اور لندن جا کے فوج کو برا بھلا کہے. میں نے اس ملک سے جانا نہیں. میرا جینا مرنا اس ملک پہ. یہ عمران خان نے کہا تھا. اور اس کے ساتھ ساتھ جس طریقے سے اعظم سباتی نے پریس کانفرنس کی ہے, انہوں نے یہ کہا تھا کہ میں آپ کو بتاؤں گا میرے اوپر کن لوگوں نے تشدد کیا, کن لوگوں نے مجھے بے لباس کرنے میں کردار ادا کیا. انہوں نے 2 فوجی افسروں کے نام لے دیے. انہوں نے کہا ایک تو میجر جنرل فیصل نصیر ہیں, دوسرے بریگیڈیئر فہیم ہیں. ان کے کہنے پر میرے اوپر تشدد کیا گیا تھا. عمران خان نے اپنی اسی تقریر میں جنرل باجوہ صاحب سے یہ بھی کہا. میں آج جنرل باجوہ آپ سے پوچھتا ہوں, سوال پوچھتا ہوں کہ بلاول بھٹو نے جب کراچی کے اندر جب آئی ایس آئی کے سیکٹر کمانڈر نے جب اس نے کوئی اس نے زیادتی کی, بلاول بھٹو نے جب اس کے خلاف سٹیٹمنٹ دی, آپ نے اس کو ہٹا دیا. ان کو ہٹائیں, ان دونوں کو ہٹائیں. یہ لوگ جنرل باجوہ آپ کو بدنام کر رہے ہیں. جب اعظم سباتی کو میں نے اٹھایا, ساری دنیا کے اندر اخباروں میں کیا لکھا گیا کہ پاکستان کے 75 سالہ سینیٹر کو اٹھایا, اس کے اوپر کسٹوڈین ٹارچر کی کیونکہ اس نے فوج کے خلاف ٹویٹ کی. ساری دنیا کے اندر پاکستان کی بےزتی ہوئی, ہماری جمہوریت کا مذاق اڑا, فوج کو برا بھلا کہا گیا. تو ناظرین, ہم بات کر رہے تھے کہ لانگ مارچ کو ناکام بنانے کے لیے کیا کیا کوشش نہیں کی گئی. ایک خرم لغاری کو سامنے لایا گیا. خرم لغاری نے یہ کہا کہ ہم 6 لوگ اس لیے استعفیٰ دے رہے ہیں کہ لانگ مارچ کے حوالے سے ہمارے ساتھ مشاورت نہیں کی گئی. لغاری نے جن 6 لوگوں کے نام لیے تھے ان میں نواب زادہ منصور تھے, ان میں عبدالحی تھے, علمدار قریشی تھے, اور حمید ڈوگر تھے, معظم خان تھے, چنو لغاری تھے. خرم لغاری کو کن مقاصد کے لیے استعمال کیا گیا, لیکن باقی جو لوگ تھے ان کی طرف سے نہ صرف یہ کہ تردید کر دی گئی کہ وہ لغاری کے ساتھ نہیں ہیں, بلکہ یہ سارے کے سارے لوگ عمران خان کے لانگ مارچ میں شریک ہو گئے. اگر ان کا نام نہ لیا جاتا تو ہو سکتا ہے کہ لانگ مارچ میں شرکت نہ کرتے, لیکن وہ پھر لانگ مارچ کا حصہ بن گئے. یہ ان کی موو بھی ناکام ہو گئی. اور پھر عمران خان کی قدرت کی طرف سے بھی کچھ نہ کچھ تائید ہو رہی ہے, کچھ نہ کچھ نصرت ضرور موجود ہے. جس طریقے سے عمران خان کو سیاست سے نکالنے کی کوشش کی جا رہی ہے, عمران خان مزید مضبوط ہو کر سامنے آ رہے ہیں. عمران خان نے ایک ایک کردار کو جو ان کے خلاف بروئے کار رہا ہے اس کو ایکسپوز کر کے رکھ دیا ہے. عمران خان جس جرأت کے ساتھ بات کرتے ہیں ایسا پہلی مرتبہ پاکستان میں کسی لیڈر کو دیکھا گیا ہے.
اور پھر عمران خان ذہانت کی کس بلندی پر ہیں کہ ان سب کو عمران خان نے زمین بوس کر دیا ہے، کچل کے رکھ دیا ہے، روند کے رکھ دیا ہے۔ عمران خان سب سے بڑھ کر سیاست میں آگے آگے جا رہے ہیں۔ یہ عمران خان کی ایک ذہانت کی مثال ہے۔ کتنے مقدمات عمران خان کے خلاف بنائے گئے، کتنے الزامات لگائے گئے، لیکن عمران خان کا ابھی تک تو کچھ نہیں بگڑ سکا۔ الیکشن کمیشن جس طریقے سے عمران خان کے سامنے کھڑا ہوا ہے، جس طریقے سے عمران خان کو نااہل قرار دینا چاہتا ہے، اس میں بھی عمران خان ان کے قابو میں نہیں آ رہے۔ میں نے یہ بات کی کہ عمران خان کو تائید ایزدی بھی حاصل ہے۔ اس کی ایک مثال یہ ہے کہ کل انتخابات ہوئے ہیں، سپریم کورٹ بار کے انتخابات ہوئے ہیں، اس میں مسلم لیگ نون کے حمایت یافتہ وکلاء کو، گروپ کو بدترین شکست ہوئی ہے۔ عمران خان کا حامی حامد خان گروپ جیت گیا ہے۔ عابد زبیری سپریم کورٹ بار کے صدر منتخب ہو گئے ہیں، جن کا تعلق حامد خان گروپ سے ہے۔ اور پھر یہ بھی دیکھیے کہ یہ لوگ جس طریقے سے تحریک انصاف کے لوگوں کو توڑنا چاہتے ہیں، لیکن ان کے اپنے لوگ ٹوٹ رہے ہیں۔ کیسے ٹوٹ رہے ہیں؟ شہباز شریف کے معاون خصوصی احمد جواد نے استعفیٰ دے دیا ہے۔ یہ شہباز شریف کے فوکل پرسن تھے۔ ان کی طرف سے کہا گیا کہ میں شہباز شریف کی ڈرامے بازیوں میں، شہباز شریف کی شو بازیوں کا حصہ نہیں بن سکتا۔ تو ناظرین، اس سے آپ اندازہ کر لیں کہ عمران خان کو، ان کی پارٹی کو، ان کے لانگ مارچ کو جس طریقے سے یہ لوگ ناکام بنانا چاہتے تھے، عمران خان آگے بڑھتے جا رہے ہیں۔ ان کو نصرت ایزدی بھی حاصل ہے، عوام کا اعتماد بھی حاصل ہے، اور پاکستان کے بڑے بڑے گروپ عمران خان کے کندھے سے کندھا ملا کر کھڑے ہو گئے ہیں۔ وکلاء ان کے ساتھ ہیں، طلبہ ان کے ساتھ ہیں، ڈاکٹرز ان کے ساتھ ہیں، تاجر ان کے ساتھ ہیں، کسان ان کے ساتھ ہیں، عام آدمی ان کے ساتھ ہے، مزدور ان کے ساتھ ہیں۔ ایسے بندے کو ناکامی کا کبھی سامنا نہیں کرنا پڑتا۔ ان کے ساتھ کروڑوں ماؤں کی، کروڑوں بیٹیوں کی، کروڑوں بہنوں کی دعائیں بھی شامل ہیں۔ تو ناظرین، آخر میں ہم یہی بات کریں گے کہ دیکھتے ہیں کہ لانگ مارچ کے خلاف، عمران خان کے خلاف، جمہوریت کے خلاف، تحریک انصاف کے خلاف، عام آدمی کے حق میں بولنے والی آواز کے خلاف سازشیں کس طرح سے ناکام ہوتی ہیں۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔